السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ ہر روز 1000 نیکیاں کمائے؟ حاضرین میں سے ایک شخص نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے کوئی ہر روز 1000 نیکیاں کیسے کما سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھے اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھ دی جائیں گی یا اس سے 1000 برائیاں مٹا دی جائیں گی. اس روایت کو امام مسلم نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے صلاۃ المسافرین کے تحت. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے، اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا، انہیں سبسکرائب کرنا، ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.